सही। अहमद ईमान पर झुका प्यार से बोला था। वो इसकी हालत से वाकिफ था, जो आंखें मीचे गहरे गहरे सांस ले रही थी। शट अप, जस्ट शट अप। ईमान गुरा उठी थी, जबकि अहमद कब दांतों तले दबाए अपनी शेरनी को देख रहा था। तुम बहरूपी हो, तुम्हारा कौन सा चेहरा है, आखिर कौन हो तुम? आंखें खोलकर इसे फासला बनाती चंगाड़ उठी थी। मैं तुम्हारा शोहर हूँ मुर्शिद सही। इसको खुद से दूर होता देख मुल्ला भीज बोला था। नहीं, नहीं हो तुम मेरे शोहर, तुम सिर्फ अहमद दुरानी हो, जिस दूसरों को तोड़ना आता है, इन्हें नीचा दिखाना आता है। ईमान की हालत फिर से खराब हो रही थी। अहमद तड़प कर इसके पास आया था। दूर हो, खबरदार जो मेरे पास आए। ईमान तेजी से उठकर दूर जा खड़ी हुई थी, जबकि अहमद इसकी जगह देखता गया जहां से ईमान उठकर गई थी। इसका दिल कर रहा था सख्त सजा दे से खुद से दूर जाने की, पर इतना शदीद रिएक्शन तो ईमान का बनता था। अपनी जगह सही थी, इसने भी तो इतना तंग कर रखा था, इतना इम्तहान लिया था इस मासूम का। अब जब खुद पर बात आई तो लब भीजे ईमान को सजा देना चाहता था। दूरी पर यहाँ मौलानी, वो सख्त लहजे में तनबीह करने के अंदाज में बोला था। नहीं आना मुझे तुम्हारे पास, तुम झूठे हो, तुमने मुझे धोखा दिया है। मैं इस बात को सोचकर बेगुनाह होते हुए भी खुद को गुनाहगार समझती रही। मैं तड़पती रही कि कोई गैर शख्स मेरे इतने करीब आ गया, मेरा पर्दा तक उतार दिया। इसके बाद तुम्हारी बातें पागल कर देती। मैं तुम्हारे सामने तुम्हारी महरम होने का कहती, तुम्ही को तुम्हारी धमकी देती, तुमसे डरकर तुम्हें छुपती, तुम्हारी बातें तुमसे करती। तुम एक बार नहीं दो बार मुझे मेरी फैमिली से अलग किया है। आखिर क्या नुकसान किया है मैंने जो मुझे इतना जलील कर रहे हो? इसकी आखिरी बात पर अहमद की रगें तन गई थी, वो जो इसमें खून बनकर दौड़ने लगी थी। इसे कैसे जलील कर सकता था? ये कैसा लफ्ज अपनी जुबान से निकाल रही हो? अगर बात का पता ना हो तो करो भी मत, और अब दूसरी बार मेरे सामने ये लफ्ज मत निकालना। अहमद वही बैठा, सुर्ख आंखें इसके लरजते सरापे पर मरकूज किए, सद आवाज में बोला था। क्यों बना रहे हो मेरा तमाशा? किसके लिए यहाँ इसे कैद खाने में मुझे रखा हुआ है? क्यों इस रूप में मुझे तंग करते हो? क्या तुम्हें लगता था कि मैं शेदिल से मोहब्बत कर बैठूंगी? क्या तुम मुझे आजमा रहे थे? ईमान के सवाल खत्म नहीं हो रहे थे। वहीं अमर बड़ी मुश्किल से इसका एक एक लफ्ज सुनकर खुद को सख्त अल्फाज कहने में बाज रखे हुआ था। शेदिल का समीर शाह को पता था कि वो अहमद ही है, और समीर शेदिल से इसलिए गुस्सा होता था कि शेदिल के रूप में अहमद अपना हुक्म सादर करता था, इसकी बहन को डराता था। समीर बाखूबी वाकिफ था कि अहमद शेदिल के रूप में ईमान को धमकाता है, इसलिए इस दिन समीर ने अहमद को मुक्का जड़ दिया था। इनकी आदत यह थी कि जिस वक्त वो जिस रूम में होता था बस इसी तरह बात करता था, इसलिए अहमद ने भी समीर को भी जवाबी कार्रवाई में शेदिल का साथ दिया था। वो हर वक्त ईमान के साथ अहमद बनकर नहीं रह सकता था कि बॉस की नजरें ईमान पर थी, इसलिए वो शेदिल के रूप में ईमान के आसपास रहकर बॉस के आदमियों को खबरदार करता रहता था। इस दिन मॉल में भी वो शेदिल के रूप में वहां गया था, क्योंकि ईमान को इसके आदमी उठाने वाले थे। वो आंख बचाकर ईमान के पास पहुंचा और इसके चेहरे पर निकाब देखकर अहमद के दिल में ख्वाहिश आ गई थी, जिसे वो बिला झिझक अमल करता इसका निकाब उतार कर दीदार यार करने लगा था। ईमान को लगा कि वो कोई गुंडा है। वो उसके आदमियों के पेशे नजर ईमान से इसी लहजे में बोला था कि वो चाहकर बता ना सका कि वो कौन है, पर इसे ईमान को गुस्सा करना, अपने शोहर के बारे में बताना अच्छा लगा था, इंतहा का अच्छा लगा था। इसलिए अहमद ने बताने का इरादा तर्क करते थोड़ा और मुलानी को सताने का सोचा था। इसलिए वो अक्सर शेदिल के रूप में इसके सामने आता था। वो मुलानी से अपने बारे में ही इससे सुनता था। जब वो अहमद का हवाला देकर इसे उल्टा धमकाती और गुस्सा करती, तब इसका दिल खुशी से भर जाता। अपनी मुलानी पर टूट कर प्यारा था, जिसे वो अंजाम अहमद के रूप में आकर देता। समीर के कहने पर कि बॉस को इसको धमकी भरे मैसेज कर रहा है, तब उन्होंने प्लान बनाया था। अहमद हसन ने ईमान को यूनिवर्सिटी से किडनैप किया। इस वक्त इनका हुलिया शेरशानी का था, क्योंकि वो बॉस के आदमी को दिखाना चाहते थे। ईमान को खतरा था। अहमद अपनी मुलानी को भला कब खतरे में देख सकता था, तभी अपने सीक्रेट हाउस में ले गया था। ईमान को परेशान और रोता देख कर वो इसको दिखाने के लिए खिड़की से रात को आया था। फिर इसको खाना खिला के इसे आराम से सुला दिया था। ईमान इससे पूछना चाहती थी, पर अहमद बातें गोल कर गया था। इसके बाद से वो शेदिल के रूप में आकर इसे अपना कहता था, जबकि ईमान इसकी बातें इसके मुंह पर दे मारती थी कि वो सिर्फ अहमद की है, वो इसका महरम है, और यही बात इसकी रूह तक सुकून बर्पा कर देती थी। वो मजीद तंग करने का आदि तर्क कर आज सब मुलानी को बताना चाहता था
कि डॉक्टर ने इसे स्ट्रेस लेने से मना किया था। शेरदिल को देखकर वो हाइपर हो जाया करती थी। यही सोचकर अहमद ने इसके सामने अपना रूप बदला था। वो ये रूप सिर्फ बॉस तक पहुंचने के लिए बनाया था। बॉस को वो मुकम्मल तौर पर अपने ऊपर यकीन दिलाने में कामयाब हो गए थे। ये सब इनकी मिशन का हिस्सा था, पर ईमान को इस मामले में हरगिज़ नहीं बता सकता था, पर जल्दी बताने का इरादा भी कर चुका था। बस बहुत हुआ। कौन सा तमाशा बनाया है मैंने तुम्हारा? बीवी हो तुम मेरी, कैसे तमाशा बना सकता हूँ मैं? दोबारा भूल कर ये मत कहना। मैं इस रूम में था कि कोई वजह थी, कोई मकसद था। तुम्हें क्या लगा कि सिर्फ तुमको तंग करने के लिए मैं वैसा हुलिया बनाए रखता हूँ? नहीं, मैं बहुत पहले तुम्हें सच बताना चाहता था, पर बता नहीं सका, कुछ वजह थी। अब भी जो शेरदिल तुम्हारे सामने है ना, वो कोई शौक से नहीं बल्कि किसी मकसद के तहत है। पर यह कोई इत्तेफाक नहीं था कि जब भी मैं शेरदिल बना होता था तब तो मेरे सामने आ जाती थी। मैं खुद को रोक नहीं पाता था, क्योंकि मैं जानता था जो मेरे सामने खड़ी है वो मेरी मताए जान है। मेरा इश्क मेरे सामने खड़ी है, पर जब जब तुम मेरा नाम लेती मुझे मोतबर कर देती। मैं अपना मुकाम तुम्हारे दिल में जानने के लिए इस रूम में आता और तुम्हें खरीदता। मुझे पता था तुम्हारे दिल की हालत। मैं जानता था कि मेरा इश्क क्या सोच रहा है। यकीन जानो मुलानी, मैं जानबूझकर इस रूप में तुम्हारे सामने नहीं आया था। मैंने सोचा था तुम्हें बता दूंगा, फिर पता नहीं कैसा रिएक्ट करो, इसलिए नहीं बताया। पर इस रूम में भी मैं लम्हा भर को भी तुमसे गाफिल नहीं हुआ था। तुम्हें किडनैप करने के पीछे तुम्हारी हिफाजत है। मैं जानबूझकर तुम्हें नहीं लाया यहाँ। तुम वहाँ खतरे में थी, वहाँ रहना ठीक नहीं था, तो यहाँ ले आया। और अपनी फैमिली की फिक्र मत करो, वो सुकून में है क्योंकि वो जानते हैं कि तुम मेरे पास हो। इसकी आखिरी बात पे ईमान हैरान नजरों से देखा था। हाँ, जानते हैं वो। इन्हें कोई मसला नहीं, क्योंकि इनको मुझ पर एतबार है। अब तुम गलती से भी ये मत सोचना कि तुम्हें अगवा कर तुम्हारे घर वालों से दूर कर दिया है। ईमान पर तो अब रात आश्कार हो रहे थे। हैरत दर हैरत थी, पर यह भी अहमद ने आधी सच्चाई बताई थी। वो उसका बताकर इसे परेशान नहीं करना चाहता था। इसको खामोश पाकर अहमद मजीद बोला था, तुम जान हो मेरी, मैं कैसे तुम्हें तमाशा बना सकता हूँ? आज तो कह दिया, अगली बार ऐसा बोला तो तुम्हारे मुंह से जुबान खींच लूंगा। अहमद शिद्दत से दहाड़ा था, माथे पर बलों का जाल लिए जिसे आंखों से वार्न कर रहा था, जबकि ईमान सहमी नजरों से देख रही थी। कुछ देर तक दोनों तरफ से खामोशी छाई रही। ईमान सोच रही थी कि शेरदिल के रूप में वो इसे क्यों बार बार कहता था कि तुम मेरी हो। वो किस कदर इसे आजमा चुका था। वो खामोश हुई थी, इसे समझ नहीं आ रही थी वो क्या बोले, क्या कहे, क्योंकि सारे खदशात तो इस जालिम और रहमदिल ने दूर कर दिए थे। हाँ, वो जालिम था और रहमदिल भी था। इसकी फैमिली को पता था, यकीन इसका भैया अहमद को जानता होगा। वो अब सुकून में थी, दिल पर बड़ा बोझ हट गया था। इसके चेहरे पर सुकून और आंसू को थमता देख अहमद को भी ढार्स मिली थी। यहाँ मौला ने एक बार फिर से अपने पास बुलाया था। अहमद ने बेड ग्राउंड से टेक लगाई थी, पर ईमान ने कहाँ सुना था, वो तो और सोचों में गुम थी। ईमान, अब की बार लहजे में हद दर्जा सख्ती दर आई थी। जी, इसकी पुकार पर ईमान ने घनी पलकों की झालर उठाई से देखा था। सुनहरी आंखों में सुर्ख डोरे इसकी दिलकशी में इजाफा कर गए थे। दुपट्टा कंधे पर पड़ा लटक रहा था, खुले बाल पुश्त पर बिखरे हुए थे। इसका नाजुक सरापा होले होले लर्ज रहा था। अहमद का दिल किया लम्हे में से खुद में भींच ले, इसको सारी दुनिया से छुपाकर कहीं दूर ले जाए, जहां वो और इसकी मुलानी हो और कोई जी रूह ना हो। मेरे पास आओ, इसकी नजरों में अपनी काली सर्द आंखें गाड़े आहिस्ता आवाज में वो बोला था। ईमान नाचार छोटे छोटे कदम लेती इससे कुछ फासले पर खड़ी हुई थी। और पास आओ, वह गंभीर आवाज में बोला था। ईमान थोड़ा और पास आई तो अहमद ने हाथ बढ़ाकर इसे अपनी जानब खींचा था। इसकी अचानक हुई कार्रवाई पर ईमान लहरा कर इसके सीने पर आ गिरी थी। इतनी तेजी से अहमद ने इसकी कमर के गिद अपना हसार बांधकर सीने में भीजा था, जबकि ईमान हौंक बनी इसकी कैद में पड़ी थी। सही, तुम्हें कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है, बस मेरा और अपना सोचो, और कोई फजूल सोच दिमाग में मत बसाओ। मैं अपनी जान को कभी भी खुद से अलग नहीं कर सकता, ना ही इसकी फैमिली से। अहमद ने प्यार से कहते इसका दुपट्टा अलग करते साइड पर रखा था। इसके सिल्की बालों पर लब रखे थे, जबकि मां ने इसके दिल के मुकाम पर सर टिकाए इसकी धड़कन को सुनती आंखें मूंद गई थी। बोलोगी नहीं? इसको खामोश पाकर अहमद ने ठोड़ी इसके सर पर टिकाई, साथ ही उंगलियों के पोरों से इसके बाल सुलहाने लगा। नहीं। क्यों? क्योंकि मैं नाराज हूं, ईमान ने नाक चढ़ाई थी।
اچھا، اور میری بلی ناراض کیوں ہے؟ کیونکہ تم نے ابھی بھی آدھی سچائی بتائی ہے۔ وہ سر اس کے سینے سے ہٹا کر چہرہ اٹھائے بولی تھی۔ باقی کی سچائی بھی بہت جلد بتا دوں گا کالی بلی، احمد اس کی آنکھوں میں جھانک کر بولا تھا، سر واپس سے اپنے سینے پر رکھا تھا۔ تم بہت برے ہو، ایمان اس کی شرٹ کے کھلے بٹنوں سے جھلکتے سینے پر چٹکی کاٹتی بولی تھی۔ جانتا ہوں، احمد سکون سے آنکھیں بند کیے بولا تھا۔ میں گھر کب جاؤں گی؟ بہت جلد، وہ فقط اتنا ہی بول پایا تھا۔ چھوڑو، ابھی نہیں، کچھ دیر سکون لینے دو مجھے، احمد خمار زدہ آواز میں بول کر اس کے بالوں میں چہرہ چھپا گیا تھا، جبکہ ایمان کی دھڑکنیں منتشر ہوئی تھی۔ میں ابھی ناراض ہوں، ایمان نے جیسے جتایا تھا کہ ابھی وہ دور ہے۔ میں منا لوں گا، اس کی گردن سے بال ہٹا کر لب رکھتے بولا تھا۔ اس کی گرم سانسیں لمس سے ایمان کی گردن سلگتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ منایا تو نہیں نا، ابھی وہی کام کر رہا ہوں، لائف لائن، احمد نے گھمبیر آواز میں کہا کہ ایمان کا دل پسلیاں توڑ کر باہر آنے کو تھا۔ مجھے نیند آئی ہے، وہ بچنے کا بہانہ بناتی من بنائی تھی۔ احمد نے سر اٹھا کر سرخ آنکھوں میں خمار کے ڈورے لیے سرخ اناری ہوتے چہرے کو دیکھا تھا، جس کی اتنی سی قربت پر ہزار رنگوں میں نہا گیا تھا۔ احمد کی نظریں اس کے لرزتے بھرے بھرے گلابی لبوں پر تھی۔ وہ وقت ضائع کیے بغیر ان پر جھکا تھا۔ اس کے انداز میں اتنی شدت تھی کہ ایمان نے بے ساختہ اس کی شرٹ مٹھیوں میں جکڑی تھی۔ وہ اس پر جھکا تھا، اس کے لبوں کو قید میں لیا تھا، اس کی سانسیں پی رہا تھا، جبکہ ایمان سانس نہ لینے پر نڈھال ہو چکی تھی۔ اسے اس کی شرٹ کو پکڑ کر جھٹکا دیا تھا، پر احمد کے انداز میں اتنی ہی سختی در آئی تھی۔ جب ایمان بے ہوش ہونے کے در پر تھی، وہ پیچھے ہٹا۔ ایمان اپنے دل پر ہاتھ رکھے سانسیں ہموار کر رہی تھی۔ اسے اپنی سانسوں سے احمد کے سانسوں کی مہک آ رہی تھی۔ احمد کی خشمگی نگاہیں اس پر جمی تھی۔ اب تم سو سکتی ہو۔ وہ اسی لیے واپس اسی پوزیشن میں آ گیا تھا، اس کا سر اپنے دل کے مقام پر رکھ دیا تھا کہ یکدم ایمان نے گھبرا کر احمد کو دیکھا تھا۔ تمہیں دیکھ کر یہ دل آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتا ہے، صرف تمہیں دیکھ کر اس کی تھوڑے لگ جاتی ہیں، احمد نے مسکرا کر بتایا تھا۔ وہ گھبرا کر واپس سے لیٹ گئی تھی۔ احمد کا ایک ہاتھ اس کی کمر پر، دوسرا اس کے بالوں کو سلہا رہا تھا۔ کچھ ہی دیر بعد ایمان کی بھاری سانسوں کی آواز آنے لگی تھی۔ اسے سکون کی ضرورت تھی اور کچھ دوائیوں کا اثر تھا کہ اس کے سینے سے لگی سو چکی تھی۔ دونوں کو ایک دوسرے کی قربت میں سکون مل رہا تھا۔ احمد نے ایمان کے سارے وہم دور کر دیے تھے۔ کچھ یہ بھی تسلی ہوئی تھی کہ شیدل احمد ہے، تو وہ پرسکون ہو کر سو گئی تھی۔ اس کا نازک سراپا احمد کے جذبات بھڑکا گیا تھا۔ ایک طوفان برپا ہو چکا تھا، پر ابھی وہ اس کی نازک جان کو اپنی شدتیں نہیں لوٹا سکتا تھا، کیونکہ وہ ڈرتا تھا کہ ایمان اس کی شدتیں برداشت نہیں کر پائے گی۔ اس کے سونے کا خیال کر وہ احتیاط سے اس کا سر تکیے پر رکھے اس پر جھکا تھا، اس کی پیشانی پر مہر ثبت کیے۔ وہ اپنے آپ سے گھبرا کر اٹھا کہ مزید ٹھہرا تو وہ خود کو روک نہیں پائے گا، جذبات پر بند باندھنا مشکل ہو جائے گا۔ احمد اس پر بلینکٹ درست کرتا کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ حسان اور ماہم اختر کی بتائی گئی لوکیشن پر پہنچ کر انجلینا کو وہاں سے ٹارچر سیل لے جا چکے تھے۔ اختر کی اس کی فیملی کے ساتھ وہاں سے روپوش کر دیا گیا تھا۔ انجلینا کو کسی بھی قسم کی حرکت کرنے کا موقع نہیں ملا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ جھٹپٹائے، ماہم اس کا منہ بند کر چکی تھی۔ وہ دونوں بڑی ہی صفائی سے اپنا کام کر کر اب احمد کے پاس اس کے سیکرٹ ہاؤس میں ہی آ گئے تھے۔ اب وہ دونوں بیٹھے لیپ ٹاپ پر کچھ کام کر رہے تھے، جبکہ حسان کی گہری نظریں اس کے چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ کیا ہے تمہیں؟ کب سے اپنے اوپر؟ حسان کی نظروں پر ماہم جھنجھلا کر بول اٹھی تھی۔ پیار، بڑے سادہ سے انداز میں جواب آیا تھا۔ وٹ؟ یس۔ اس میں حیران ہونے والی کیا بات ہے؟ تم اپنی آنکھیں ادھر کرو۔ کیوں؟ حسان نے جھمبے سے پوچھا تھا۔ کیونکہ تم مجھے دیکھ رہے ہو۔ ہاں تو کون سا غلط کر رہا ہوں؟ تم مجھے کام نہیں کرنے دے رہے ہو، ماہم سختی سے بولی تھی۔ اچھا تم میں مجھے دیکھ لو حساب برابر، حسان نے کہہ کر کندھے اچکائے تھے۔ اسی لمحے احمد سیڑھی سے اتر کر ان کے پاس آیا تھا۔ ایمان کیسی ہے؟ دونوں نے یک زبان پوچھا تھا۔ ٹھیک ہے، میں کچھ دیر ریسٹ کرنے جا رہا ہوں، تم دونوں کھانا بناؤ۔ احمد ان کو حکم دیتا کمرے میں بند ہو گیا تھا۔ وٹ؟ ہم بنائیں گے کھانا؟ حسان صدمے سے بولا تھا۔ نٹنکی نہیں چلے گی، چلو آؤ میرے ساتھ۔ ماہم آنکھیں پٹ پٹا کر اسے بازو سے کھینچ کر کچن کی جانب بڑھ گئی تھی، جبکہ حسان احمد کو سلواتے سناتا رہ گیا تھا۔ کیا کر رہے ہو حسان؟ ماہم فریزر سے گوشت نکال کر دھو رہی تھی، جبکہ حسان پھلوں کی ٹوکری اپنی جانب سرکائے سکون سے سیب کی کاشے کرتا کھا رہا تھا۔
وہ تو آ رہا ہے, تم میری مدد کرنے کے بجائے یہاں کھڑے ہو. ہاں تو یہ کام عورتوں کو ہی کرنے والے ہیں. حسان منہ میں سیب کا ٹکڑا ڈالے بولا تھا. اور تم لوگوں کے کیا کام ہے بتانا ذرا. وہ میٹ اب برتن میں ڈال کر دھیمی آنچ پر رکھ چکی تھی. آف کورس تم لیڈیز کے ہاتھ کے بنے مزے کھانا کھانا. او کافی بڑا کام نہیں تم لوگوں کا, مہم نے گھورا. ہاں تو بڑا ہے, کیا کریں اب. ایسا اگر میرے بس میں ہو تو میں کھانا بھی اپنی بیگم کے ہاتھ سے کھاؤں. اپنے ہاتھوں کو کرائے پر ہی دے دینا ہے کیا. نہیں, ان سے تو میں اپنی وائف کو پیار کروں گا. تبھی تو ابھی تک ملی نہیں ہے نا. مہم پیاز کاٹتی روانگی سے بول گئی تھی. میری بیگم ہے, شاید تم بھول رہی ہو. حسان نے یاد دلایا تھا. نہیں مجھے نہیں یاد. مہم یکدم سٹپٹائی تھی. میں یاد کروا دوں. وہ سلیب سے کمر ٹکائے اس پر نظریں گاڑے بولا جو بلو جینز پر سرخ رنگ کی شرٹ پہنے, بالوں کا جوڑا بنایا جس میں کئی لٹے اس کے سرخ و سفید چہرے پر لٹک رہی تھی. چھوٹے چھوٹے گلابی لب آپس میں پیوست کیے معصوم سا چہرہ کسی بھی میک اپ سے پاک تھا. گلے میں پڑی گولڈ کی خوبصورت چین اس کی سراہی دار گردن میں لپٹی تھی. دوپٹہ مفرد سٹائل میں گلے میں ڈالا. وہ تیز ہاتھ چلاتی سلیقے سے پیاز اور ٹماٹر کاٹ چکی تھی. حسان کو اس پر ٹوٹ کر پیار آیا تھا. اس نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ آفت کی پوڑیا اس قدر جان سے بھی عزیز ہو جائے گی. اس کا دل کیا اس موم کی گڑیا کو دیکھتا جائے. بے ساختہ قدم اس کی اور بڑھائے تھے. نہیں پتا ہے مجھے. مہم کڑائی میں آئل ڈالتی بولی. تو بتاؤ پھر کون ہے میری بیگم. اس کے پاس بہت پاس پہنچ کر اس کے پہلو سے ہاتھ گزار کر اس کے پیٹ پر باندھ کر ٹھوڈی اس کے کندھے پر ٹکا چکا تھا. اس کے اتنا نزدیک آنے پر مہم بکھلائی تھی. حسان کیا کر رہے ہو, دور ہٹو. اپنی حالت سے گھبرا کر وہ حسان کو جھڑک گئی تھی. پہلے بتاؤ کون ہے میری بیگم. وہ بھی شاید اس کے منہ سے سننا چاہتا تھا, تبھی ضد پر اڑا تھا. مہم کو اس کی قربت سے عجیب سا احساس ہو رہا تھا, کچھ انوکھا سا کہ اس کا دل دھک دھک کر رہا تھا. وہ اسے دور ہٹانا چاہتی تھی. حسان میں تمہیں فرائی کر دوں گی. مہم اس کے ہاتھ پر دھپ رسید کرتے اسے ہٹا رہی تھی. جو حکم بیبی, ہم دونوں فرائی ہو جائیں گے ایک ساتھ, یو نو. حسان چہرے پر سنجیدگی سجائے آنکھوں میں شرارت لیے گویا ہوا تھا. اس کی بات کا پس منظر سمجھ کر مہم کے گال دہک اٹھے تھے. کانوں سے جیسے دھواں نکلتا محسوس ہوا تھا. حسان نکل جاؤ ورنہ میں احمد کو بتا کر تمہیں یہاں سے باہر پھینکا دوں گی. وہ خفت مٹانے کو اس کے دھکا دیتی بولی تھی. چھوڑو سب, چلو دوستی کرتے ہیں. حسان 2 قدم کا فاصلہ مٹاتا اس کی جانب بڑھا تھا. مجھے نہیں کرنی تم جن سے دوستی. وہ اس کو اپنی جانب بڑھتا دیکھ پیچھے کو قدم اٹھاتی ناک چڑھا کر بولی تھی. سوچ لو, ابھی تم خود کہو گی حسان ہم دوستی کر لیتے ہیں. وہ چیلنج کرتے ہوئے انداز میں گویا ہوا تھا. اس کے دھمکا دینے پر وہ خود کو ڈھیلا چھوڑے کھڑا تھا. لڑکھڑا کر دور ہوا پر اتنی ہی تیزی سے وہ اس تک پہنچ چکا تھا. تم مجھے کھانا بنانے دو. بالکل نہیں. حسان نے دونوں ہاتھ اس کے گرد ٹکائے تھے. دوستی کر لو, فائدے میں رہو گی. نو, ہٹو سامنے سے. اس کا چہرہ اپنے چہرے کے پاس دیکھ کر اپنے دل کی حالت کو چھپاتی اونچی آواز میں بولی تھی. ٹھیک ہے, جیسے تمہاری مرضی. حسان نے کہتے ایک ہاتھ اس کی کمر میں ڈال کر اپنے سینے سے لگایا تھا. زور سے خود میں بھیجا تھا. مہم, اس کی آواز بھاری ہونے لگی تھی. جانتی ہو کون ہے میری بیوی. پھر سے سوال دہرایا تھا. جبکہ مہم آنکھیں میچے خاموش کھڑی تھی. کچھ دنوں سے وہ عجیب و غریب حرکتیں کر رہا تھا. اس کی کان کی جانب جھکا سرگوشی میں کہا تم. ساتھ اس کی کان کی لو کو لبوں میں دبایا تھا کہ مہم اس کی جسارت پر سرخ پڑ چکی تھی. اگر اب دوستی نہیں کرنی تو کچھ بیوی کے فرائض انجام دو. حسان مسکراہٹ دباتا اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا تھا. نہیں, دوستی کر لیتے ہیں. وہ فوراً سے بول اٹھی. اب نہیں, اب میں چاہتا ہوں تم بیوی ہونے کا فرض ادا کرو. کر تو رہی ہوں. وہ بے حال ہوتی دھڑکڑوں سے بولی تھی. اچھا, مثلاً کھانا بنا رہی ہوں. مہم نے جیسے اس کی معلومات میں اضافہ کیا تھا. پر مجھے کچھ اور چاہیے. کیا؟ وہ دونوں ہنوز ایک دوسرے کے قریب کھڑے ایک دوسرے کی آنکھوں میں جھانک رہے تھے. میٹھا. اس کے لبوں کو فوکس کیے بولا. بنا دوں گی, مجھے ابھی کھانا ہے. کہتے ہی حسان اس کے لبوں پر جھکا تھا جبکہ مہم کی آنکھیں پھیل گئی تھی اس کی اس حرکت پر. جب بھی سخت مزاحمت کرتی اسے دور ہٹانے لگی پر حسان اس کے دونوں ہاتھ اس کی پوچھ پر لے جا کر باندھ چکا تھا. مہم کا دم گھٹتا محسوس ہوا تھا. حسان منمانی کرتا دور ہوا تھا. مہم کے گلابی لب اب لال گلاب کی مانند ہو چکے تھے. وہ سانسیں ترتیب میں لانے کی کوشش کر رہی تھی. حسان نے مخمور نگاہوں سے اس کے بھیگے لبوں کو انگوٹھے سے چھوا تھا. میٹھا, بہت زبردست تھا. اب تو روز کھانا ہے مجھے. وہ بہکی آواز میں بول کر اس کے گال پر لب رکھ گیا تھا.
جبکہ محمد اس کی حرکتوں پر بے ہوش ہونے کے در پر تھی۔ وہ مجسمہ بنی ویسے ہی کھڑی تھی۔ تم فریش ہو جاؤ، میں کھانا لینے جا رہا ہوں، پھر کچھ دیر تک ہمیں جانا ہے۔ اس کا گال تھپک کر وہاں سے نکل گیا تھا۔ جانتا تھا مہم کیا سوچ رہی ہے۔ اب وہ اس رشتے کا احساس دلانا تھا۔ کبھی کبھی تو واقع بھول جاتی تھی کہ احسان اب اس کا شوہر ہے۔ خیر اب وہ کبھی نہیں بھولے گی، یہ سوچ کر